ड्रामा सीरियल इंतज़ार अस्मा सयानी ने लिखा और इस ड्रामे को बड़ी खूबसूरती से काशिफ निसार ने डायरेक्ट किया। ड्रामे की स्टार कास्ट में मिकाल जुल्फ़िकार, सना जावेद, अनम फयाज और दीगर अदाकार शामिल हैं। इस ड्रामे की कुल 21 एपिसोड्स हैं और ये ड्रामा 2 जून 2016 से लेकर 27 अक्टूबर 2016 तक ऑन एयर होता रहा। ये एक रोमांटिक ड्रामा सीरियल है जिसकी कहानी शारिक और जोया के गिर्द घूमती है। जोया हादसाती तौर पर शारिक से मिलती है जो एक ऑफिसर है और यूं शारिक जोया को अपने घर में पनाह दे देता है और फिर कैसे इनका ये अनजाना सा रिश्ता मोहब्बत में बदल जाता है, इसी ने ड्रामे को थ्रिलिंग बनाया। ड्रामा सीरियल ज़रा याद कर एक फैमिली रोमांटिक ड्रामा है जिसे पाकिस्तान के नामवर तरीन लिखारी खलीलुर रहमान कमर ने तहरीर किया। इसका कुछ हिस्सा आमना नवाज खान ने भी तहरीर किया और डायरेक्ट भी किया। इस ड्रामे की स्टार कास्ट में जाहिद अहमद, यमुना जैदी, सना जावेद और दीगर अदाकार शामिल हैं। इस ड्रामे की कुल 28 एपिसोड्स थीं और ये ड्रामा हम टीवी से 20 सितंबर 2016 को रिलीज किया गया। इस ड्रामे का ओएसटी राहत फतेह अली खान ने गाया है। ड्रामे की कहानी हादी और महनूर के गिर्द घूमती है जो दोनों एक दूसरे के कजिन्स हैं और इनका निकाह भी हो चुका है, मगर फिर महनूर को मिलता है एक ऐसा पड़ोसी जो उसकी आवाज़ की बहुत तारीफ करता है और फिर महनूर कब पड़ोसी की लच्छेदार बातों में आ जाती है हादी को पता ही नहीं चलता। ड्रामे में राशिद फारूकी ने मालिक मकान का किरदार अदा किया है और यमुना जैदी ने उनकी बेटी का किरदार अदा किया है जिसका नाम उज़्मा है। ड्रामे में दिखाया गया है कि जाहिद अहमद एक मकान में रहते हैं और वहां मालिक मकान की बेटी उन पर आशिक हो जाती है। यूं बीवी किसी और के इश्क में जबकि शौहर भी किसी का महबूब होता है। ऐसे में कैसे बच पाएगा ये रिश्ता, यही इस कहानी की दिलचस्पी है। ड्रामा सीरियल में सितारा टीवी 1 से नशर किया गया। इस ड्रामे को फायजा इफ्तिखार ने डायरेक्ट किया और सीमा ताहिर खान ने लिखा है। ड्रामे की स्टार कास्ट में सबा कमर, मिकाल जुल्फ़िकार, मीरा और नोमान इजाज शामिल हैं। इस ड्रामे की कुल 47 एपिसोड्स हैं और इस ड्रामे को सीमा ताहिर खान ने प्रोड्यूस किया है। इस ड्रामे की कहानी किसी घरेलू जिंदगी पर नहीं बनाई गई बल्कि फिल्मी दुनिया के चमकते सितारों की जिंदगी और उनको जिंदगी में पेश आने वाली मुश्किलात इस ड्रामे का मौजू हैं। ड्रामे में मोहब्बत, ख्वाब, दोस्ती और इस तरह के कई जज्बात को खूबसूरती से अक्सबंद किया गया है। ड्रामा सीरियल मोर महल एक फैंटेसी ड्रामा है जिसे सरमद खोसत ने प्रोड्यूस किया और डायरेक्शंस भी सरमद खोसत ने ही दी हैं। ड्रामे की स्टार कास्ट में उमर जसवाल, मीशा शफी, हिना ख्वाजा बयात, फिजा अली, सना सईद, जाना मलिक, जाहिद अहमद, शाह फहद और उमर नारू शामिल हैं। इस ड्रामे की कुल 43 एपिसोड्स हैं और फिक्शन से भरपूर ये ड्रामा जियो टीवी से नशर किया गया। मोर महल की कहानी 200 साल पुरानी है जब मुगलों का दौर हुआ करता था। साथ ही साथ इस ड्रामे में मिस्री तहजीब को भी दिखाया गया है। मोर महल जैसा ड्रामा पाकिस्तान में शायद पहली बार बनाया गया। बशर मोमिन के बाद पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री का ये सबसे महंगा और हाई बजट सीरियल था। ये ड्रामा 24 अप्रैल 2016 को जियो एंटरटेनमेंट और पीटीवी होम से दिखाया गया। ड्रामा सीरियल संगत एक रोमांटिक और थ्रिलिंग ड्रामा सीरियल है जिसे जफर महराज ने लिखा और काशिफ निसार ने डायरेक्ट किया। ड्रामे की स्टार कास्ट में मिकाल जुल्फ़िकार, सबा कमर, जाहिद अहमद, सबा फैसल और किरण हक शामिल हैं। इस ड्रामे को मोमिल एंटरटेनमेंट ने प्रोड्यूस किया। इस ड्रामे की कुल 25 एपिसोड्स हैं और अदाकार जाहिद अहमद ने इस ड्रामे में एक डाकू का किरदार अदा किया है। ड्रामे की कहानी एक शादीशुदा जोड़े के गिर्द घूमती है जिनकी खूबसूरत जिंदगी में तब भौचाल आ जाता है जब एक डाकू शावेज उनके घर में घुस आता है और आयशा की इज्जत लूट लेता है, जिसके नतीजे में आयशा के यहाँ एक बच्ची पैदा होती है जिसका नाम संगत रखा जाता है। इस ड्रामे की कहानी शुरू से लेकर आखिर तक
سنسنی خیز اور دلچسپ ہے۔ میکال ذوالفقار نے ایک ایسے شوہر کا کردار ادا کیا جو اپنی بیوی کا ہر حال میں ساتھ دیتا ہے، اس کے شبہات کو سمجھتا ہے اور اس کی کمزوریوں کو مضبوطی بننے میں اس کی مدد دیتا ہے۔ ڈرامہ سیریل من مائل۔ ڈرامہ سیریل من ماحل ایک رومانٹک ڈرامہ سیریل ہے جسے سمیرہ افضل نے تحریر کیا اور مومنہ دریت نے پروڈیوس کیا۔ ڈرامے کی اسٹار کاسٹ میں حمزہ علی عباسی، مایا علی، گوہر رشید، عائشہ خان اور ایمن خان شامل ہیں۔ یہ وہ وقت تھا جب ایمن خان کی عمر زیادہ نہیں تھی۔ انہوں نے حمزہ علی عباسی کی چھوٹی بہن کا کردار ادا کیا۔ اس ڈرامے میں حمزہ علی عباسی نے ایک شریف نوجوان صلاح الدین کا کردار ادا کیا ہے اور مایا علی نے مناہل نامی لڑکی کا کردار ادا کیا ہے جو صلاح الدین سے ٹیوشن پڑھتی ہے مگر اس سے محبت کر بیٹھتی ہے۔ اس ڈرامے کی کل 33 ایپیسوڈز ہیں۔ ڈرامہ سیریل دل لگی۔ ڈرامہ سیریل دل لگی ایک رومانٹک ایموشنل ڈرامہ تھا جسے فائزہ افتخار نے تحریر کیا۔ فائزہ افتخار کی شہرت زیادہ تر مزاحیہ ڈرامے لکھنے سے ہے، مگر دل لگی لکھ کر انہوں نے یہ ثابت کر دیا کہ وہ رومانٹک ڈرامہ سیریل بھی اتنی ہی خوبصورتی سے لکھ سکتی ہیں۔ اس ڈرامے کو ندیم بیگ نے ڈائریکٹ کیا اور ڈرامے کی اسٹار کاسٹ میں ہمایوں سعید اور مہوش حیات شامل ہیں۔ اس ڈرامے کا ٹائٹل سانگ ساحر علی بگھا نے گایا ہے، جبکہ اس سانگ کا اوریجنل ورژن راحت فتح علی خان کی آواز میں زیادہ پسند کیا گیا۔ اس ڈرامے کی کل 25 ایپیسوڈز ہیں۔ ڈرامے میں ہمایوں سعید نے موہت کا کردار ادا کیا جبکہ مہوش حیات نے انمول کا کردار نبھایا۔ اس ڈرامے کو اندرونی سندھ کے شہر سکھر میں شوٹ کیا گیا، جہاں انمول ایک سادہ سی زندگی اپنی بہن اور ماں کے ساتھ گزار رہی ہوتی ہے۔ بشریٰ انصاری نے مہوش حیات کی ماں کا کردار ادا کیا ہے۔ ہمایوں سعید کا کردار ڈرامے میں ایک ایسے عاشق کا ہے جو نہ تھکتا ہے نہ ہارتا ہے، بلکہ مسلسل اپنی محبت کو صبر سے پانے کی کوشش کرتا ہے۔ ڈرامہ سیریل اڈاری۔ ڈرامہ سیریل اڈاری معاشرتی جرائم پر بنایا گیا ہے۔ اس ڈرامے کو مومنہ دریت نے پروڈیوس کیا جبکہ ڈرامے کو فرحت اشتیاق نے لکھا ہے۔ اس ڈرامے کو محمد احتشام الدین نے ڈائریکٹ کیا جبکہ ڈرامے کی اسٹار کاسٹ میں بشریٰ انصاری، احسن خان، عروہ حسین، فرحان سعید اور حنا الطاف خان شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کل 25 ایپیسوڈز تھیں اور ڈرامے کا موضوع چائلڈ ریپ تھا۔ اس ڈرامے کو کشف فاؤنڈیشن نے ہم ٹی وی کے اشتراک سے پروڈیوس کیا۔ ڈرامے میں ایک معصوم بچی زیبو کو دکھایا گیا ہے جو باپ کی زیادتی کا شکار ہوتی ہے، اور ساتھ میں ایک ایسے غریب خاندان کی کہانی جن کا ذریعہ معاش شادیوں میں گانا گا کر پیسہ کمانا ہے۔ ڈرامہ سیریل بے شرم۔ ڈرامہ سیریل بے شرم ثروت نذیر نے لکھا اور فاروق رین نے ڈائریکٹ کیا۔ ڈرامے کی اسٹار کاسٹ میں صبا قمر اور زاہد احمد شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کل 24 ایپیسوڈز ہیں اور یہ ڈرامہ 10 مئی 2016 کو ریلیز کیا گیا۔ ڈرامہ سیریل بے شرم کے پروڈیوسر پاکستانی ڈرامہ ایکٹر ہمایوں سعید ہیں۔ ڈرامہ سیریل بے شرم کی کہانی ایک ماڈل مشل کے گرد گھومتی ہے جو ایک بروکن فیملی سے تعلق رکھتی ہے اور بہت بے باک ہے۔ وہ مردوں سے نفرت کرتی ہے کیونکہ اس کی ماں کو اس کے باپ نے چھوٹی سی بات پر ہمیشہ کے لیے خود سے جدا کر دیا تھا، جبکہ زاہد احمد نے حیدر بخت کا کردار ادا کیا ہے جو ایک نوجوان سیاستدان ہے اور ملک کی تقدیر بدلنے کا خواہاں ہے۔ ڈرامہ سیریل تم کون پیا۔ ڈرامہ سیریل تم کون پیا ایک رومانٹک ڈرامہ سیریل ہے جسے ماہا ملک نے لکھا اور یاسر نواز نے ڈائریکٹ کیا۔ اس ڈرامے کی اسٹار کاسٹ میں عائزہ خان اور عمران عباس شامل ہیں۔ ڈرامے میں ان کی کیمسٹری کو بے حد پسند کیا گیا، جبکہ ڈرامے کا OST تم کون پیا کو راحت فتح علی خان کی آواز میں خوب سراہا گیا۔ اس ڈرامے کی کل 29 ایپیسوڈز ہیں اور یہ ڈرامہ 7 اسکائی انٹرٹینمنٹ سے پیش کیا گیا۔ اس ڈرامے کو اردو 1 پر نشر کیا گیا۔ ڈرامے کی کہانی علما اور رامیش کے گرد گھومتی ہے۔ علما کا کردار عائزہ خان نے ادا کیا جو ایک مڈل کلاس فیملی سے تعلق رکھتی ہے، جبکہ دوسری طرف عمران عباس نے ہمیشہ کی طرح ایک امیر زادے کا کردار ادا کیا جو دل سے بہت اچھا ہے
اور اپنے ظالم باپ کے خلاف جا کر اپنی کزن سے محبت کر بیٹھتا ہے، جبکہ عمران عباس کے باپ مظفر حسین کو یہ گوارا نہیں کہ وہ ایک مڈل کلاس فیملی کی لڑکی کو اپنے گھر کی بہو بنا لیں۔ تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور کامنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کریں۔